أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ایک مرثیہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے بارے میں، اور پھر ختم کریں گے ایک دعا سے جہاں ہم خدا سے دعا مانگیں گے امام موسیٰ کاظم کا وسیلہ لے کے انشاءاللہ. مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے، مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے. بغداد کے قیدی پر، بغداد کے قیدی پر زندان بھی روتا ہے. مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے. اس درد نے تربت میں سجاد کو تڑپایا، زندہ سے نکل کر بھی آزاد نہ ہو پایا. ہے پہلا جنازہ جو، ہے پہلا جنازہ جو زنجیروں میں جھکڑا ہے. مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے. ہائے زنجیروں کو تکتی ہے، شانوں کو ہلاتی ہے، میت کو کبھی اپنی گودی میں اٹھاتی ہے. ایک ہاتھ ہے پہلو پر، ایک ہاتھ ہے پہلو پر لگتا ہے یہ زہرا ہے. مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے. ذرے بھی لہو رو کر روداد سناتے ہیں، قدموں کے نشان اس کے زندہ میں بتاتے ہیں. یہ نظرہ کے عالم میں کس طرح سے تڑپا ہے. مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے. جو لوگ گزرتے ہیں آپس میں یہ کہتے ہیں، گھر والے تو یثرب میں اس قیدی کے رہتے ہیں، پھر اس کے جنازے پر یہ کون ضعیفہ ہے. مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے. کہتی ہے کوئی بی بی ہے وقت مصیبت کا، اب جلد مدینے سے آ جا اے رضا آ جا. بے گور و کفن کب سے، بے گور و کفن کب سے بیٹا تیرا بابا ہے.
मजदूरों के कंधों पर काजिम का जनाजा है। शब्बीर की गुर्बत का नौहा ये सुनाते हैं, सूखे हुए लब उसके उम्मत को बताते हैं। इसने भी दमे आखिर, इसने भी दमे आखिर पानी नहीं पाया है। मजदूरों के कंधों पर काजिम का जनाजा है। गुर्बत है तकल्लुम ये शब्बीर की गुर्बत सी, एक बेटी है यसरब में सुगरा की तरह इसकी। इस वास्ते मैयत का रुख सूए मदीना है। मजदूरों के कंधों पर काजिम का जनाजा है। اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إن شاء الله هم سب هاتھ اٹھا کے دعا کریں گے. امداد میری کیجئے یا موسیِ کاظم، امداد میری کیجئے یا موسیِ کاظم، بگڑی کو بنا دیجئے یا موسیِ کاظم، امداد میری کیجئے یا موسیِ کاظم، بگڑی کو بنا دیجئے یا موسیِ کاظم. اللہ نے بخشا ہے تمہیں رتبہِ عالی، اللہ نے بخشا ہے تمہیں رتبہِ عالی، جاتا ہی نہیں آپ کے در سے کوئی خالی، بگڑی کو بنا دیجئے یا موسیِ کاظم، امداد میری کیجئے یا موسیِ کاظم، بگڑی کو بنا دیجئے یا موسیِ کاظم. مقروض جو مومن ہے ادا قرض ہو ان کا، مقروض جو مومن ہے ادا قرض ہو ان کا، جو بیٹیاں گھر میں ہے ادا فرض ہو ان کا، بگڑی کو بنا دیجئے یا موسیِ کاظم. امداد میری کیجئے یا موسیِ کاظم، بگڑی کو بنا دیجئے یا موسیِ کاظم. زینب کا تصدق علی اصغر کا تصدق، زینب کا تصدق علی اصغر کا تصدق، شبیر کا عباس کا اکبر کا تصدق، بگری کو بنا دیجئے یا موسیِ کاظم. امداد میری کیجئے یا موسیِ کاظم، بگڑی کو بنا دیجئے یا موسیِ کاظم. معصوموں کا صدقہ تجھے زہرا کی قسم ہے، معصوموں کا صدقہ تجھے زہرا کی قسم ہے،
हो जाए अभी दूर के जो रंजो अलम है, बिगड़ी को बना दीजिए या मूसी काजिम, इमदाद मेरी कीजिए या मूसी काजिम, बिगड़ी को बना दीजिए या मूसी काजिम। और आखिरी शेर है, हाथ उठा के हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। जो हाजते सादिक हो तू पूरा उन्हें कर दे, जो हाजते सादिक हो तू पूरा उन्हें कर दे, तू पूरा उन्हें कर दे, हर एक का दामन दुरे मकसूद से भर दे, बिगड़ी को बना दीजिए या मूसी काजिम, इमदाद मेरी कीजिए या मूसी काजिम, इमदाद मेरी कीजिए या मूसी काजिम, बिगड़ी को बना दीजिए या मूसी काजिम, बिगड़ी को बना दीजिए या मूसी काजिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सूरतुल मुबारकतुल फातिहा।